नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दीन हक एकेडमी यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। नूरानी क़ायदे का हमारा सबक तख्ती नंबर 4 के अंदर चल रहा है। तख्ती नंबर 4 के अंदर अब तक हमने हरूफ मद्दा को समझा है, यानी अलिफ मद्दा को यहाँ से समझा है, और या मद्दा जिसको या साकिन भी कहा जाता है उसको यहाँ से, और वाव मद्दा जिसको वाव साकिन भी कहा जाता है उसको यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट किया है। आज का हमारा सबक तख्ती नंबर 4 का है खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश। हम इन तीनों को अच्छी तरीके से समझेंगे। खड़ा ज़बर कैसा होता है? खड़ा ज़बर इस तरीके का होता है, और खड़ी ज़बर ज़ेर ये इस तरीके की होती है, और उल्टा पेश इस तरह होता है। यानी हरूफ के ऊपर जो होता है वो खड़ा ज़बर होता है, हरूफ के नीचे जो होता है वो खड़ी ज़ेर होती है, और उल्टा पेश जो होता है वो भी ऊपर ही होता है। नाज़रीन किराम, हम आपसे अदबन एक दरख्वास्त करना चाहते हैं कि अगर हमारी वीडियोज़ आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और इंशाअल्लाह हम इस चैनल के माध्यम से आपको नूरानी क़ायदे के बाद अम्मा का पारा और अलिफ लाम मीम का पारा भी पढ़ाएंगे, जिससे आप कुरान पाक को अच्छी तरह तजवीद के साथ पढ़ना सीख जाएंगे। नाज़रीन किराम, उसके बाद हम आपको अरबिक ग्रामर, इल्म सर्फ, इल्म नहू और इसी तरीके से इल्म मंतिक, इल्म फ़िक़्ह, इल्म उसूल फ़िक़्ह वगैरह की किताबें पढ़ाएंगे जो मौलवियत के अंदर पढ़ाई जाती हैं। तो इसलिए हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, और आप घर बैठे हुए दीन, कुरान और अहादीस की नॉलेज अच्छी तरीके से हासिल करें। चलिए नाज़रीन किराम, सबक शुरू करते हैं। खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, इन तीनों को भी हरूफ मद्दा की तरह थोड़ा खींच कर पढ़ें। खड़ा ज़बर बराबर होता है अलिफ मद्दा के, जैसे बा खड़ा ज़बर बा बराबर है बा अलिफ ज़बर बा के। नाज़रीन किराम, जिस तरीके से हरूफ मद्दा अलिफ साकिन, वाव साकिन, या साकिन को खींच कर पढ़ते हैं, इसी तरीके से खड़े ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश को भी खींच कर पढ़ते हैं। खड़ा ज़बर अलिफ मद्दा की तरह होता है, यानी जिस तरह अलिफ मद्दा खींच कर पढ़ा जाता है, जैसे हमने पीछे देखा था यहाँ पर इस सबक के अंदर कि ये खड़ा अलिफ मद्दा है, ये भी अलिफ मद्दा है, ये भी अलिफ मद्दा है, ये भी अलिफ मद्दा है। इनको खींच कर पढ़ा गया था कि हमज़ा अलिफ ज़बर आ, बा अलिफ ज़बर बा, ता अलिफ ज़बर ता। इसी तरीके से नाज़रीन किराम, खड़ा ज़बर भी खींच कर ही पढ़ा जाता है। देखिए, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, बा खड़ा ज़बर बा, ता खड़ा ज़बर ता, सा खड़ा ज़बर सा, जीम खड़ा ज़बर जा, हा खड़ा ज़बर हा, खौ खड़ा ज़बर खौ, दाल खड़ा ज़बर दा, ज़ैल खड़ा ज़बर ज़ा, रौ खड़ा ज़बर रौ, ज़ा खड़ा ज़बर ज़ा, सीन खड़ा ज़बर सा, शीन खड़ा ज़बर शा, सौद खड़ा ज़बर सौ, ज़ौद खड़ा ज़बर ज़ौ, तौ खड़ा ज़बर तौ, ज़ौ खड़ा ज़बर ज़ौ, आइन खड़ा ज़बर आ, गैन खड़ा ज़बर गा, फ़ा खड़ा ज़बर फ़ा, क़ाफ खड़ा ज़बर क़ा, काफ खड़ा ज़बर का, लाम खड़ा ज़बर ला, मीम खड़ा ज़बर मा, नून खड़ा ज़बर ना, वाव खड़ा ज़बर वा, हा खड़ा ज़बर हा, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, या खड़ा ज़बर या खड़ा ज़बर या। अब नाज़रीन किराम, इसका इजरा करते हैं। देखिए, हमज़ा के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर बराबर होता है अलिफ मद्दा के, इसलिए खड़े ज़बर को भी अलिफ मद्दा की तरह एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ें। बा के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर बराबर है अलिफ मद्दा के, इसलिए खड़े ज़बर को भी अलिफ मद्दा की तरह एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ें।
تا کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑے زبر کو بھی الف مدہ کی طرح ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ سا کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑے زبر کو بھی الف مدہ کی طرح ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ جیم کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑے زبر کو بھی الف مدہ کی طرح ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ ہا کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑے زبر کو بھی الف مدہ کی طرح ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ خا کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑے زبر کو بھی الف مدہ کی طرح ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ دال کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑے زبر کو بھی الف مدہ کی طرح ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ ناظرین کرام، اسی طریقے سے یہ اجرا آپ کو یہاں تک یاد کرنا ہے، سب کا اجرا سیم ہے، اسی طریقے سے اجرا ہوگا، کھڑا زبر کا اجرا اسی طریقے سے ہوتا ہے۔ اب ہم آگے اس کی مشق کرتے ہیں، پریکٹس کرتے ہیں۔ دیکھیں ناظرین کرام، پہلے ہم اس کو رواں پڑھتے ہیں، پھر ہجے کریں گے، پھر اس کا اجرا کریں گے۔ دیکھیے، آدم، آدم، آمن، آمن، مالکی، مالکی، ابواہ، ابواہ۔ ان میں آپ کو غور کرنا ہے کہ کھڑا زبر کس کے اوپر ہے، اس کو کھینچ کر پڑھا جائے گا، اور جس کے اوپر اس طریقے کا زبر ہے پڑا ہوا، اس کو کھینچ کر نہیں پڑھا جائے گا۔ سماواتی، سماواتی، غاوین، غاوین، یا صالح، یا صالح، الہنا، الہنا، ھذا کتاب، کتاب، رسالاتی، رسالاتی، ذالک۔ ناظرین کرام، اب ہم اس کی ہجے کرتے ہیں۔ حمزہ کھڑا زبر آ، دال زبر دا، آد، میم زبر ما، آدم، حمزہ کھڑا زبر آ، میم زبر ما، آما، نون زبر نا، آمنا، میم کھڑا زبر ما، لام زیر لی، مالی، کاف زیر کی، مالکی، حمزہ زبر آ، با زبر با، ابا، واو کھڑا زبر وا، ابوا، ہا پیش ہو، ابواہو، سین زبر سا، میم کھڑا زبر ما، سما، واو کھڑا زبر وا، سماوا، تا زیر تی، سماواتی، غین کھڑا زبر غا، واو یا زیر وی، غاوی، نون زبر نا، غاوینا، یا کھڑا زبر یا، صاد کھڑا زبر صا، یا صا، لام زیر لی، یا صالی، حا پیش ہو، یا صالح، حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، الہ، ہا پیش ہو، الہ، نون الف زبر نا، الہنا، ہا کھڑا زبر ہا، ذال الف زبر ذا، ھذا، کاف زیر کی، تا کھڑا زبر تا، کتاب، با پیش بو، کتابو، را زیر ری، سین کھڑا زبر سا، رسا، لام کھڑا زبر لا، رسالہ، تا زیر تی، رسالاتی، ذال کھڑا زبر ذا، لام زیر لی، ذالی، کاف زبر کا، ذالکا۔ ناظرین کرام، یہ ہو گئی ہجے۔ اب ہم اس کا اجرا کرتے ہیں۔ دیکھیے،
حمزہ کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑے زبر کو بھی الف مدہ کی طرح ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ دال کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، زبر کی آواز اوپر کو جاتی ہے۔ میم کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، زبر کی آواز اوپر کو جاتی ہے۔ حمزہ کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑے زبر کو بھی الف مدہ کی طرح ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ میم کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، زبر کی آواز اوپر کو جاتی ہے۔ نون کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، زبر کی آواز اوپر کو جاتی ہے۔ ناظرین کرام اب اس کا دیکھیں اجرا۔ غین کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اس لیے کھڑے زبر کو بھی الف مدہ کی طرح ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ واو ساکن سے پہلے زیر ہے، اس لیے واو مدہ ہوگا۔ یا ساکن سے پہلے زیر ہے، اس لیے یا مدہ ہوگا۔ یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ نون کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، معروف پڑھیں، مجہول آواز سے بچیں، زبر کی آواز اوپر کو جاتی ہے۔ ناظرین کرام اسی طریقے سے آپ کو یہاں تک یہ اجرا خود یاد کرنا ہے۔ ہم آپ کو صرف ایک لائن کا یا 3-4 حرف لفظوں کا اجرا کرا کر کے دکھاتے ہیں تاکہ باقی کا آپ خود اپنے ذہن سے اور اپنے دماغ سے یاد کر سکیں۔ ناظرین کرام ہماری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگتی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے اور برائے مہربانی ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اگر آپ سبسکرائب کر دیں گے تو آپ کو آگے بھی بہت فائدہ ہونے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔